बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 3 जून 2021 जुमेरात को इंडियन आर्मी चीफ ने श्रीनगर में कायम काबिज भारतीय फ़ौज के 15वीं कोर के हेडक्वार्टर में मीडिया से गुफ्तगू में दावा किया था कि कश्मीर में हालात अब पहले जैसे नहीं रहे और बहुत बेहतरी आई हुई है। उनका कहना था कि एक तवील अरसे के बाद अमन सुकून का बोलबाला है और नॉर्मल सी छाई हुई है, जो इस जानिब इशारा है कि हालात मामूल पर आते जा रहे हैं। लेकिन इसी ब्रीफिंग के दौरान जब भारतीय आर्मी चीफ से ये सवाल पूछा गया कि अगर हालात इतने ही बेहतर हैं जिस तरह आप बता रहे हैं, तो क्या मुस्तकबिल करीब में कश्मीर में तैनात भारतीय फ़ौजियों की तादाद में कमी का कोई इम्कान है? तो इस सवाल से उन पर जैसे बिजली आ गिरी। कश्मीर की हकीकी और असल सूरत हाल पर अपनी खिफत मिटाने, अपनी नाकामी और शिकस्त छुपाने के लिए इंडियन आर्मी चीफ का कहना था कि देखिए जी, फ़ौज की तैनाती का वक्तन फ़वक्तन जायज़ा लिया जाता है। अगर सूरत हाल ने, उन्होंने कहा, अगर सूरत हाल ने इजाज़त दी तो हम कुछ फ़ौजियों को दूसरी जगह तैनात करने पर गौर कर सकते हैं ताकि फ़ौजियों को कुछ आराम मिल सके। लेकिन एक जगह से सबको बैक वक्त हम हटा नहीं सकते। इंडियन आर्मी चीफ के इस जवाब से साफ दिखाई दे रहा था कि वो सरीहन झूठ बोल रहे थे और फिल हकीकत कश्मीर की ज़मीनी सूरत हाल भारतीय आर्मी चीफ के दावे से कतई तौर पर मुताबकत नहीं रखती। दूसरी तरफ कश्मीर की नॉर्मलसी से मुतल्लिक भारतीय आर्मी चीफ की मीडिया को दी गई ब्रीफिंग के 3 दिन भी नहीं गुजरे कि कश्मीर की नॉर्मलसी से मुतल्लिक भारतीय आर्मी चीफ के दिए गए रिमार्क्स हवा में तहलील हो गए, क्योंकि 7 जून 2021 सोमवार को कश्मीर के तूल अर्ज़ में उस वक़्त एक बार फिर उसी तरह की हैजानी और इज़्तिराबी कैफियत पाई गई जिस तरह 5 अगस्त 2019 को पाई जा रही थी। उसकी वजह यह है कि 5 अगस्त 2019 ही की तरह भारत ने कश्मीर में 60 इजाफी फ़ौजी कंपनियों को लाकर तैनात कर दिया और बड़े पैमाने पर इस फ़ौजी नक्ल हरकत से वादी कश्मीर में खौफ हिरास का माहौल बनाया जा रहा है। अब अगर आप कश्मीर की ताज़ा सूरत हाल पर गौर करें तो हक़ाइक़ ये हैं, कश्मीर में जहां पहले ही से 8 लाख भारतीय काबिज फ़ौजी तैनात हैं और जहां नज़र उठाएं हर जानिब फ़ौजी दस्तों का ज़बरदस्त पहरा कायम नज़र आ रहा है, ऐसी सूरत हाल में मज़ीद 60 इजाफी कंपनियों की तैनाती से वादी कश्मीर से मुतल्लिक भारत के कड़े तेवर का मबरहन तौर पर पता चल जाता है। काबिज भारतीय फ़ौज की इस तेज़ नक्ल हरकत से खित्ते कश्मीर में दहशत का माहौल आया है और इस्लामिया कश्मीर इसका मतलब ये समझते हैं कि भारत की जानिब से 5 अगस्त 2019 की तरह ही कश्मीर में एक बार फिर से कुछ नए कश्मीर मुखालिफ और मुस्लिम कुश इक़दामात उठाए जा रहे हैं। इस्लामिया कश्मीर में मुख्तलिफ तरह के अंदेशे, वसवसे, ज़बरदस्त इज़्तिराब और बेचैनी पाई जा रही है। इस नई फ़ौज कशी पर कश्मीर में एक अंदाज़ा ये लगाया जा रहा है कि मोदी हुकूमत उन तकरीबन 4 मिलियन यानी 40 लाख भारतीय हिंदुओं को अर्ज़ कश्मीर पर लाके उनकी कॉलोनियाँ बनाने पर अमली तौर पर इक़दाम उठाने जा रही है कि जिन्हें कश्मीर का जाली और फ्रॉड डोमिसाइल इजरा करके कश्मीर का शहरी बना दिया गया। और इस इसराइली मनसूबे के तहत भारत जम्मू कश्मीर की मुस्लिम अक्सरियत को अक़लियत में बदल रहा है। दूसरा तबसरा ये है कि मोदी हुकूमत कश्मीरी पंडितों यानी कश्मीरी बोलने वाले कश्मीरी हिंदुओं के लिए एक अलहदा होमलैंड का ऐलान करने वाली है।
اس کے لیے سری نگر کے قریب کسی قیمتی علاقے کو مختص کیا جائے گا جہاں کشمیری پنڈتوں کو پھر سے بسایا جا سکے، اور اس کا انتظام براہ راست دلی کے ہاتھ میں ہوگا۔ اس رائے کو دو اہم باتوں سے تقویت مل رہی ہے۔ ایک یہ کہ بھارت کے مسلط شدہ گورنر نے 2 روز قبل جموں میں پنڈتوں کے حوالے سے بتایا کہ ہم پنڈتوں کے لیے ایک ایسا اقدام اٹھانے جا رہے ہیں جس سے دیکھ کر سب دنگ رہ جائیں گے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ سری نگر کے مضافات میں انتہائی قیمتی اراضی نشاد علاقے میں کم از کم 15 گھروں کو گورنر رجیم کی طرف سے نوٹس مل چکا ہے کہ وہ مکانات خالی کریں، کیونکہ یہ کشمیری پنڈتوں کی ملکیت ہے، جبکہ مکینوں کا کہنا ہے کہ وہ گزشتہ 60 برسوں سے یہاں مقیم ہیں اور یہ ان کی ذاتی ملکیت اور اپنی جائیداد ہے۔ 1990 میں تقریباً 2 لاکھ کشمیری پنڈت، جنہیں اس وقت کے بھارتی گورنر جگموہن نے یہ کہتے ہوئے کشمیر سے فرار کرایا کہ کشمیر میں بڑے پیمانے پر کیچ اینڈ کل کا آپریشن شروع کیا جا رہا ہے اور کشمیر کی بستیوں کا صفحہ ہستی سے مٹانا مقصود ہے، لہٰذا وہ اپنی جان بچائیں اور یہاں سے جموں اور بھارتی ریاستوں کی طرف کوچ کر جائیں، نقل مکانی کر کے فوراً سے پیشتر یہاں سے چلے جائیں۔ 30 برسوں سے جموں اور بھارتی ریاستوں میں بڑے پیمانے پر مراعات اور مفادات اور نوکریوں کے حامل کشمیری پنڈت اب کشمیر واپس آنا چاہتے ہیں، لیکن ان کا مطالبہ یہ ہے کہ انہیں مسلمانان کشمیر سے بالکل الگ سے بسایا جائے اور پنون کشمیر کے نام پر انہیں علیحدہ ہوم لینڈ بنا کر دیا جائے۔ سوال یہ ہے کہ سچ مچ میں کیا کشمیر میں حالات بہتر ہو گئے ہیں جس کا دعویٰ انڈین آرمی چیف کر رہے ہیں؟ زمینی صورتحال اس سے صریحاً جھوٹ اور انڈین آرمی چیف کو جھوٹا ثابت کر رہی ہے۔ اگر کشمیر میں حالات ٹھیک ہیں تو کشمیری نوجوانوں کی شہادتیں کیوں اور کیسے واقع ہو رہی ہیں؟ کیوں کشمیری مسلمانوں کے آشیانے دھماکہ خیز مواد سے زمین بوس کیے جا رہے ہیں؟ ایک رپورٹ کے مطابق گزشتہ 3 ماہ کے دوران کشمیر میں 57 کشمیری مسلمان شہید کر دیے گئے ہیں، جبکہ 20 مکانات بارود سے زمین بوس کر دیے گئے ہیں۔ اگر کشمیری نوجوانوں کا قتل عام جاری رہنے اور کشمیری مسلمانوں کے گھروں کو آگ میں بسم کرنا نارمل سی کہلاتی ہے تو پھر انڈین آرمی چیف کا دعویٰ درست ہے۔ اگر کشمیر کی زمینی صورتحال کا بغیر جائزہ لیا جائے تو ایک اندھا بھی بول اٹھے گا کہ کشمیر کے حالات تو قطعی طور پر نارمل نہیں ہیں۔ کشمیر کی زمینی صورتحال چیخ چیخ کر بول رہی ہے کہ اسلامیہ کشمیر بھارت سے بدستور نفرت رکھتے ہیں اور اس سے اسی طرح نالاں اور منہ پھیرے ہوئے ہیں جس طرح گزشتہ 3 اشروں سے بالخصوص ان کا کھلم کھلا طرز عمل رہا ہے۔ ان کا بھارت کے خلاف یہ طرز عمل کسی سے اقتدار چھین کر کسی اور کو سونپنے کی مانگ پر نہیں، بلکہ بھارت سے ان کی نفرت اور بھارت کے خلاف ان کے رویے کی بنیاد ارض کشمیر پر بھارت کے ناجائز قبضے اور جارحانہ تسلط ہے۔ اس پس منظر میں اور اس سیاق و سباق کو سامنے رکھتے ہوئے انڈین آرمی چیف کے نارملسی کے جھوٹے دعوے سے جموں کشمیر کے مسلمانوں اور کشمیر کی معروضی صورتحال پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اگر انڈین آرمی چیف اسلامیہ جموں کشمیر کی خاموشی دیکھ کر یہ اخذ کر رہے ہیں کہ کشمیر کے حالات بھارت کے حق میں بدل گئے تو انہیں چاہیے کہ وہ گزشتہ 3 دہائیوں کی تحریک آزادی کشمیر کے اوراق اور ابواب کا مطالعہ کریں اور انڈین آرمی چیف اس سکرین کو بھی دیکھیں جس میں واضح طور پر کشمیر میں مزید فوج کشی نظر آ رہی ہے، تو پھر پتہ چلے گا کہ ان کا دعویٰ کس حد تک صحیح اور درست ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔